ख्वाजा नाज़िमुद्दीन को हुकूमत से निकालने के बाद मलिक गुलाम मोहम्मद एक नए बंगाली वज़ीर आज़म की तलाश में निकल पड़े। फिर यूं अमेरिका में एक पाकिस्तानी सफ़ीर मोहम्मद अली बोगरा को पाकिस्तान बुलाया गया और आधी रात को मलिक गुलाम मोहम्मद ने उन्हें वज़ीर आज़म का हलफ थमा दिया। फिर ऐसे नया बंगाली वज़ीर आज़म मोहम्मद अली बोगरा को बना दिया गया। दोस्तों, यही वो वज़ीर आज़म था जिसे अवाम तो दूर की बात है, काबीना के लोग भी नहीं जानते थे। इनका कायम पाकिस्तान से तो दूर की बात, सियासत से भी कोई ताल्लुक नहीं था। यही बात है कि इन्हें सिर्फ हुकूमत के ऊपर एक कठपुतली बना के ला दिया गया। कहा जाता है कि मलिक गुलाम मोहम्मद ने मोहम्मद अली बोगरा को कह दिया था कि उन्हें वज़ीर आज़म बनाने में उस वक्त के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल अयूब खान की रजामंदी भी शामिल थी। और फिर मलिक गुलाम मोहम्मद ने आइन को बालाए ताक रखते हुए अपनी सियासी सोचें और चालें चलना शुरू कर दी। क्या हुआ कि मोहम्मद अली बोगरा, जिसको खुद मलिक गुलाम मोहम्मद ने वज़ीर आज़म बनाया था, उसी ने ही मलिक गुलाम मोहम्मद के खिलाफ साजिशें क्यों करना शुरू कर दी। किस तरह पाकिस्तान की पहली दस्तूर असेंबली को तोड़ दिया गया, नए आइन का मुसव्वदा तैयार होते होते आखिर क्यों रह गया, और दोस्तों वो कौन था जिसने वक्त पर फायज वज़ीर आज़म पाकिस्तान को पिस्तौल दिखाकर इस्तीफे की धमकी दी। मैं हूं मोहम्मद अब्दुल्ला और आप देख रहे हैं द हिस्ट्री चैनल, और द हिस्ट्री चैनल के आज इस 10वें एपिसोड में हम आपको यही सब दिखाएंगे। मोहम्मद अली बोगरा के नए वज़ीर आज़म बनने के बाद मलिक गुलाम मोहम्मद को ऐसा ही लगने लगा था कि मोहम्मद अली बोगरा को मैंने वज़ीर आज़म बनाया है तो ये बेशक मेरे ही इशारों पर नाचेंगे। लेकिन दोस्तों, ऐसा कतई नहीं हुआ। मोहम्मद अली बोगरा कठपुतली वज़ीर आज़म साबित ही नहीं हुए, क्योंकि वो तो अपना एजेंडा साथ में लेकर आए थे। मोहम्मद अली बोगरा को तो प्राइम मिनिस्टर ही बनाया गया था गुलाम मोहम्मद की खुशी की वजह से। उसकी तो कोई बैकग्राउंड थी नहीं। मैं तो कहता हूँ ये हालात की पैदावार किए हुए लीडर थे, इनकी कोई बैकग्राउंड नहीं। वो क्योंकि अमेरिका में सफ़ीर रह चुके थे तो अपने असर व सुख की वजह से उन्हें अमेरिका की बड़ी हिमायत हासिल थी। और ये हकीकत है कि मोहम्मद अली बोगरा के वज़ीर आज़म बनते ही पाकिस्तान का झुकाव अमेरिका की तरफ ज़्यादा हो गया और खारजा पॉलिसी का इन्हिसार तकरीबन अमेरिका की तरफ झुक गया। उन दिनों पाकिस्तान को अमेरिका से मौशी इमदाद और असले की सख्त ज़रूरत थी। और फिर ऐसा ही हुआ कि अमेरिका ने पाकिस्तान को इंसानी हमदर्दी के तौर पर 1 लाख टन गंदम फराहम की। और जब ये गंदम कराची पहुंची तो ट्रांसपोर्ट में यूज होने वाले ऊंटों के गलों पर थैंक यू अमेरिका के पंफलेट्स छाप दिए गए। मोहम्मद अली बोगरा ने अपने बोगरा फार्मूला के तहत पाकिस्तान के नए आइन में बेहतर और खासी पेशरफ्त दिखाई। मशरकी पाकिस्तान यानी बंगाल की बालादस्ती को बालाए ताक रखते हुए इन्होंने उर्दू के साथ बंगाली को भी कौमी बोली का दर्जा दिलवाया। इनके सबसे बड़े कारनामे में से एक कारनामा 9 मई 1954 को अमेरिका के साथ होने वाले सीटो और सेंटो के मुआहदे थे, जिनसे पाकिस्तान को काफ़ी अच्छी कारकर्दगी नसीब हुई। और इनका दूसरा सबसे बड़ा कारनामा 21 सितंबर 1954 को तब सामने आया जब 1948 के अवामी एहतसाब वाला कानून बरोडा को मंसूख कर दिया। इसी के साथ साथ 1935 के आइन में शामिल गवर्नर जनरल के इख्तियारात की दफात को भी मंसूख कर दिया कि जिसके जरिए गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान, प्राइम मिनिस्टर, दस्तूर साज असेंबली और काबीना को बरतरफ कर सकते थे। इसका शिकार ख्वाजा नाज़िमुद्दीन हाल ही में हुए थे। मोहम्मद अली बोगरा ने ये सारा काम बहादुरी और बड़ी जुर्रत से किया था और बेशक आईनी सतह पर ये दुरुस्त भी था, लेकिन ये सारा काम बड़े ही पुरस्कार तरीके से किया गया, जिसका अंदाजा यहाँ से लगता है कि इसे एक ही दिन में असेंबली के सामने पेश किया गया, उसी दिन इसे मंजूर किया गया और उसी दिन इसे सरकारी सतह पर नाफिज भी कर दिया गया। यहाँ तक कि सारे मामले के मुकम्मल होने तक मलिक गुलाम मोहम्मद को भी इसकी भनक तक नहीं लगी। इन दोस्तों, मोहम्मद अली बोगरा शायद नहीं जानते थे कि इसका रद्द अमल इंतहाई खतरनाक आने वाला था, और ऐसा ही हुआ। जब इस साजिश की मलिक गुलाम मोहम्मद को इतला हुई
تو وہ اس وقت ایبٹ میں تفریح دورے پر تھے۔ اطلاع ملتے ہی وہ دوڑ پڑے اور ساری تعطیلات منسوخ کر کے اسی وقت جہاز پر بیٹھ کر کراچی روانہ ہو گئے۔ کراچی پہنچے اور گورنر جنرل ہاؤس گئے، لیکن تب وزیر اعظم پاکستان محمد علی بوگرا امریکہ دورے پر جا چکے تھے۔ محمد علی بوگرا کو نہیں پتا تھا کہ ملک غلام محمد ان کے خلاف ایک انتہائی خطرناک سازش تیار کر چکے تھے۔ اس وقت کے وزیر خزانہ پیر علی محمد راشدی کے مطابق ملک غلام محمد کے اس منصوبے میں اس وقت کے آرمی چیف جنرل ایوب خان، سکندر مرزا اور چودھری محمد علی بھی شامل تھے۔ اور جب محمد علی بوگرا یہاں سے امریکہ رخصت ہوئے تو بدقسمتی سے وہ اپنے سارے اختیارات سینئر وزیر مشتاق برمانی کو دے گئے، اور مشتاق برمانی تو خود ملک غلام محمد کے آدمی تھے۔ اور پھر دوستوں وہ دن آیا جب یہ سازش مکمل ہونے جا رہی تھی۔ جب محمد علی بوگرا کراچی ایئرپورٹ پر اترے تو انہیں سکندر مرزا اور آرمی چیف جنرل ایوب خان نے گھیرے میں لیا اور اپنے ساتھ گورنر جنرل ہاؤس لے گئے۔ محمد علی بوگرا کو اندازہ نہیں تھا کہ وہاں ان کے لیے بڑا ہی خطرناک منصوبہ تیار کر دیا گیا ہے۔ وہاں پہنچے تو وہاں گورنر جنرل آف پاکستان ملک غلام محمد صوفے پر بیٹھے ہوئے تھے اور ان کے ہاتھ پہ پستول تھی۔ یہاں تک نہیں، کہا جاتا ہے کہ جنرل ایوب خان اور چودھری محمد علی کے بھی ہاتھ میں پستول تھی، اور محمد علی بوگرا ان دونوں کے درمیان پسے ہوئے تھے، اور ملک غلام محمد بار بار بندوق کی نوک پر وزیر اعظم پاکستان محمد علی بوگرا کو دھمکی دے رہے تھے کہ وہ دستور ساز اسمبلی کو ڈیزالو کرنے کے دستاویز پر دستخط کریں۔ اور پھر دوستوں ایسا ہی ہوا کہ محمد علی بوگرا نے اس دستور ساز اسمبلی کی برطرفی کے دستاویز کے اوپر دستخط کر دیے، اور پھر یوں ملک غلام محمد اپنے عزائم میں پھر سے کامیاب ہو گئے۔ کہا جاتا ہے کہ ان دنوں پاکستان کے نئے آئین کا مسودہ تقریباً تیار ہو چکا تھا، اور نئے آئین میں پاکستان کے گورنر جنرل کے اختیارات کو کافی حد تک کم کر دیا گیا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ غلام محمد کو بے شک یہ آئین پسند نہیں تھا، تو انہوں نے پھر اپنے طریقے سے اس بات کو نمٹا۔ دوستوں ملک غلام محمد نے اسی دستور ساز اسمبلی جس نے یہ نیا آئین بنایا تھا، اسی کے ذریعے محمد علی بوگرا کو وہاں سے نکلوایا، اور پھر اسی دستور ساز اسمبلی کو خود ہی برخاست کر دیا۔ اور پھر یوں 24 اکتوبر 1954 کو پاکستان کی پہلی دستور ساز اسمبلی، جسے آئین کا مسودہ تیار کرنے کا انتہائی اہم ٹاسک دیا گیا تھا، اسے گورنر جنرل آف پاکستان نے برخاست کر کے گھر بھیج دیا۔ اسی کے ساتھ ملک غلام محمد اپنے سیاسی عزائم میں لگاتار کامیاب ہوتے جا رہے تھے، لیکن انہیں اندازہ نہیں تھا کہ اب ان کا بھی وقت ان قریب آن پہنچا ہے۔ بہرحال بعد میں محمد علی بوگرا اور ملک غلام محمد کے بیچ صلح ہو گئی، اور محمد علی بوگرا پاکستان کے وزیر اعظم بنے رہے۔ کیونکہ میرے بنائے ہوئے یہ پرائم منسٹر ہیں تو میری ہر بات مانیں گے۔ جب محمد علی بوگرا پرائم منسٹر بن گئے اور کانسٹیٹیوشن تیار ہو گئی 1954 میں، اور لگتا تھا کہ یہ اب پاس بھی ہو جائے گی، تو تب غلام محمد نے ان کو بھی اپنا سب سے پہلے اسی کنسٹیٹوئنٹ اسمبلی سے نکلوایا، اور جب محمد علی بوگرا کو ڈسمس کر دیا گیا تو پھر اسی کنسٹیٹوئنٹ اسمبلی کو انہوں نے خود ڈسمس کر دیا۔ لیکن دوستوں اس کے بعد کیا ہوا؟ مولوی تمیز الدین کون تھے جنہوں نے اس فیصلے کو کورٹ پر چیلنج کیا تھا، اور آخر ایسا کیوں ہوا تھا کہ اس فیصلے کی سنوائی کے دوران مولوی تمیز الدین برقع پہن کر کورٹ میں داخل ہوئے، اور آخر میں ملک غلام محمد جنہوں نے اس پاکستان کے اندر بے رحم سیاست کا آغاز کیا تھا، ان کا بڑے ہی بے رحم طریقے سے وزارت کے ساتھ ساتھ دنیا سے وہ کیسے رخصت ہوئے، یہ سب آپ کو دکھائیں گے، لیکن دا ہسٹری آف پاکستان کی اگلی قسط میں۔ دوستوں الحمدللہ آج تاریخ پاکستان کی 10 لگاتار ایک ساتھ ایپیسوڈز مکمل ہو گئے ہیں، لیکن اگر آپ میں سے کوئی یہ سوچتا ہے کہ میں منہ اٹھا کے ویڈیوز بناتا ہوں تو ایسا نہیں ہوتا دوستوں۔ اس کے اوپر ہفتہ پورا ریسرچ کرتا ہوں میں، اور پھر آپ لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ پاکستان کے اوپر تاریخ ساز کتابیں بھی لکھی گئی ہیں جو کہ تاریخ پاکستان کے اوپر لکھی گئی ہیں، میں ان کا بھی مطالعہ کرتا ہوں۔ اسی کے ساتھ نیوزز، ٹیلی کاسٹ اور پروگرامز، ڈاکیومنٹریز کو بھی میں دیکھتا ہوں۔ اسی کے ساتھ ڈسکرپشن میں اور بھی ویڈیوز کے لنکس ہیں، آپ لوگ ضرور وہاں جا کے چیک کریں۔ اس لیے سب سے گزارش ہے کہ میرے اس چینل دا ہسٹری کو سبسکرائب کریں، اسے لائک کریں اور شیئر کریں۔ انشاءاللہ اگر آپ لوگوں کا سپورٹ رہا تو اس چینل کی کوالٹی اور کانٹینٹ میں ہم بہتری کرتے چلے جائیں گے۔ چلو آپ لوگوں کے ساتھ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔